کہ کسی کا مقدر بدلنے کی خاطر خدا آسمان سے اترتا نہیں ہے, بدلنے کی خاطر وہ قوموں کی حالت فرشتوں کو معمور کرتا نہیں ہے. فلک سے زمین پر وہ جب دیکھتا ہے تو بڑھتے ہوئے ظلم یوں روکتا ہے کہ چنتا ہے ایک شخص کو اور پھر وہ وطن کی امامت اسے سونپتا ہے. ہمارے وطن میں ہیں کچھ لوگ جن کو فقط جیب بھرنے سے فرصت نہیں ہے, وطن کے لیے وہ کریں کیا کہ ان کو وطن سے ذرا بھی محبت نہیں ہے. مگر اب بھی کچھ لوگ ایسے ہیں باقی کہ جن کے لیے سب دعا کر رہی ہیں, وطن میں رہیں یا غریب الوطن ہوں یہ پھر بھی وطن سے وفا کر رہے ہیں. خدایا خدایا کرم کر خدایا, وطن سے تو یہ بے امانی مٹا دیں, ہمیں بخش دے پھر بہاروں کا موسم, تو پھولوں سے یہ سرزمین پھر سجا دے, تو میرے وطن کا میری سرزمین کا مشرف کو پھر سے محافظ بنا دے. خدایا خدایا کرم کر خدایا, وطن سے تو یہ بے امانی مٹا دے, ہمیں بخش دے پھر بہاروں کا موسم, تو پھولوں سے یہ سرزمین پھر سجا دے, تو میرے وطن کا میری سرزمین کا مشرف کو پھر سے منافذ بنا دے. مشرف صاحب, آپ ہزاروں لوگوں سے ملتے رہتے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ کل آپ کو میرا نام بھی یاد نہ رہے, لیکن یہ الفاظ میرے دل میں آپ کے لیے آپ کی عزت کے طور پہ تھے, تو وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. ایک اور بھی چاہ رہے ہیں.